اکاڑا میں مستقبل کے قوم کے مسیحا ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے سالانہ امتحانات اکاڑا سمیت پورے پنجاب میں جاری ہیں۔ سندھ کے بعد پنجاب میں بھی بوٹی مافیا سرگرم ہو گیا ہے اور سر عام نقل کروائی جا رہی ہے۔ اکاڑا میں ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے امتحانی سینٹر اقرا ہومیوپیتھک کالج میں مستقبل کے قوم کے مسیحا امتحان دینے کا انوکھا کارنامہ سامنے آیا، جہاں 6 امتحانی کمروں میں 2 نگران اور 1 پولیس سپرنٹ تعینات ہے، لیکن بدقسمتی سے پورے امتحانی سینٹر میں نہ تو کوئی نگران موجود تھا اور نہ ہی سپرنٹ موجود تھا، اور سر عام مستقبل کے قوم کے مسیحا کتابیں کھول کر گٹی لگا رہے تھے، اپنا اپنا پیپر حل کرنے میں مصروف تھے۔ ذرائع سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ پرنسپل نے اور سپرنٹ امتحانی سینٹر نے ملی بھگت کر کے اسٹوڈینٹ سے فی پیپر معاوضہ طے کر کے سر عام ان کو نقل کرنے کی اجازت دے رکھی ہے۔ میاں طاہر محمود، نیوز ان اکاڑا۔